دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نور بھی ہیں، ہدایت کا نور ہیں. نور کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جس سے اندھیروں میں روشنی پیدا ہو. قرآن بھی نور ہے. قرآن نے کہا ہے کہ اللہ نے قرآن کے نور کی مثال دی ہے. علماء بھی نور ہیں لیکن نبی زیادہ نور ہیں. ہر وہ چیز جس سے ہمیں گائیڈنس ملتی ہے، کیونکہ اندھیروں میں ہمیں روشنی کی ضرورت ہوتی ہے نا. نور روشنی کو کہتے ہیں عربی میں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس لحاظ سے کیا ہیں؟ نور ہیں کہ اندھیروں میں روشنی ملتی ہے. باقی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ماہیت کے اعتبار سے، نیچر کے اعتبار سے بشر ہیں، انسان ہیں، کیونکہ آدم علیہ السلام کی اولاد میں ہیں. قرآن کہہ رہا ہے خلقہ من تراب، آدم کو اللہ نے مٹی سے بنایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد بھی تھے، عبداللہ، آپ کی والدہ بھی تھی آمنہ، حضرت آمنہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد تھی جس کو آج سید کہا جاتا ہے. تو یہ سارے بشر ہیں، انسان ہیں. تو ہدایت کا نور ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور جو فزیکلی، جو ایک حقیقت اور ماہیت کے لحاظ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسان ہیں. اور بشر کو اللہ نے ویسے بھی فرشتوں پہ فضیلت دی. آدم علیہ السلام مٹی کے تھے، اللہ نے نور سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، سارے فرشتوں نے سجدہ کیا. تو ہم ماہیت کے لحاظ سے نبی کو بشر مانتے ہیں، اور ہدایت کے لحاظ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نور مانتے ہیں. تو نور بھی ہیں، بشر بھی ہیں. وعلیکم السلام. جی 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 بالکل کر سکتے ہیں. اگر ہماری کسی حماقت کے نتیجے میں مصیبت آئی ہے تو وہ عذاب ہی ہے. کیا خیال ہے؟ تو اگر یہ سیلاب جو ہمارے کنٹری میں آیا، خاص طور پہ سندھ میں بھی گیا ہوں اندرون سندھ، اب بھی ہم الحمدللہ کوششیں کر رہے ہیں جو سیلاب زدگان کی مدد کے لیے. تو یہ اگر ہماری حماقت کے نتیجے میں آیا ہے، قومی سطح پہ جرم ہوتا ہے تو بیچارے غریب لوگ بھی اس میں پستے ہیں. ہم نے ڈیم نہیں بنائے پہلے سے. دیکھیں یہ اس طرح کے سیلاب امریکہ میں نہیں آتے، جاپان میں. حالانکہ جاپان میں یہ جو قدرتی آفات ہیں ان کا ریشو زیادہ ہے، امریکہ میں زیادہ ہے، ہمارے ملک میں بہت کم ہے. کیونکہ ہم جغرافیائی لحاظ سے ایسے کنٹری میں نہیں ہیں کہ جو زلزلوں سے تباہ ہونے والا ملک ہو یا سیلابوں سے تباہ ہونے والا ملک. اللہ تعالیٰ اپنی سخاوت کا اظہار کر رہے ہیں. کہیں میں اس کی مثال دیتا ہوں کہ کہیں لنگر بٹ رہا ہے اور آپ برتن ہی نہیں لے کر آئے، آپ اس لنگر میں ڈوب کے ہلاک ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ ان چاولوں کی دیگ میں آپ مر کے ہلاک ہو جاتے ہیں. تو یہ جو لنگر بانٹنے والا ہے اس کی طرف سے زیادتی نہیں ہے. آپ کے پاس کوئی شاپر ہی نہیں تھا، آپ کے پاس کوئی برتن ہی نہیں تھا. اللہ نے اپنا کرم کیا، ملک میں بارشیں برسائیں، 20-30 سال کے لیے ہم پانی اسٹور کر سکتے تھے. ہمارے پاس ڈیم ہی نہیں ہے، اس پانی کو روکنے کا ہمارے پاس کوئی سرے سے ذریعہ ہی نہیں ہے. جب بھی ڈیم کی بات ہوتی ہے وہ سیاست کے نظر ہو جاتا ہے، سیاسی پارٹیوں کے اپنے مفاد سامنے آ جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ عذاب ہے اللہ کا، لیکن یہ عذاب ہماری کوتاہیوں اور ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہے. اور وہ گناہ کیا ہے کہ ہم نے کوئی سرے سے پلاننگ کی نہیں. یوسف علیہ السلام نے قحط سے پہلے پلاننگ کر لی تھی نا بھائی، اگلے 7 سال ان کو پتا تھا قحط آئے گا، تو پہلے سے پلاننگ کر لی تھی نا کہ کتنا اسٹور کرنا ہے، کتنا کھانا ہے. تو 7 سال کے لیے اسٹور کر لیا انہوں نے. تو ہمیں پیغمبروں کی سیرت سے پتا چلتا ہے کہ فیوچر کی پلاننگ. تو ہمارے یہاں کوئی پلاننگ نہیں ہے. اتنا پانی برسا ہے، اتنا پانی برسا، اگر یہ ڈیم ہوتے ہمارے ملک میں اس پانی کو روکنے کا ذریعہ ہوتا کتنا فائدہ ہوتا. تو اب لوگ یہ کہتے ہیں کہ جانوں کا ہے، سزا غریبوں کو کیوں مل رہی ہے؟ تو دیکھیں جب قدرتی آفات آتی ہیں تو وہ امیر غریب کا فرق نہیں کرتی، اس میں نیک لوگ بھی پس رہے ہوتے ہیں. جب بارش آئے گی، زلزلہ آئے گا، تو یہ تو نہیں دیکھتا نا زلزلہ کہ یہ چونکہ مولوی صاحب ہیں لہٰذا ان کو چھوڑ دو، اور وہ بڑا بدماش ہے رشوت لیتا ہے تو اس کو. ایسا نہیں ہوتا. قدرتی آفات میں سب ہلاک ہوتے ہیں. پھر حدیث میں آتا ہے، بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ ثم یبعثون علی نیاتہم، قیامت میں پھر اللہ نیک لوگوں کو الگ کر دے گا اور برے لوگوں سے اللہ تعالیٰ ان سے حساب لے گا. جی وعلیکم السلام. یہ آپ پوچھ رہے ہیں کہ غیبت سے بچنے کے لیے ہم کیا طریقہ اختیار کریں کہ غیبت سے بچ جائیں. کوئی بھی برائی جس میں آپ مبتلا ہو نا،
جس کی عادت پڑ غیبت کی بھی عادت پڑ جاتی ہے، اصل میں مزہ ہی نہیں آتا، کھانا ہی ہضم نہیں ہوتا جب تک برائی نہ کریں. تو جس گناہ کی بھی عادت پڑ جائے نا، اس کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے اوپر کوئی سزا متعین کریں آپ، کہ جب مجھ سے یہ گناہ ہوگا میں اتنے پیسے صدقہ کروں گا. کینیڈا میں ہمارے ایک دوست ہیں، ان کو سگریٹ پینے کی بہت عادت ہے. انہوں نے علماء کے بیان سننا شروع کی، انہوں نے کہا یار میں یہ عادت چھوڑتا ہوں. مجھ سے رابطہ کیا کہ میں سگریٹ کیسے چھوڑوں. میں نے کہا جب بھی سٹا لگائے نا تو 10,000 روپے ان کی ارننگ تھی اتنی، میں نے کہا 10,000 روپے پاکستانی لحاظ سے جو وہاں ڈالر میں بنتے ہیں جتنے بھی، وہ آپ صدقہ کر دیا کریں اور مجھے اطلاع ضرور دیں. تو انہوں نے بتایا کہ آج میں نے 30,000 روپے صدقہ کیے، ٹھیک ہے نا، آج میں نے 10,000 روپے صدقہ کیے. انہوں نے کہا اس کا فائدہ یہ ہوا کہ پہلے میں دن میں 10 دفعہ پیتا تھا، تو اب میں نے کہا بھائی جتنا کم کروں گا 10,000 روپے میں بچا لوں گا. تو وہ 10 دفعہ جو پیتے تھے وہ 5 پہ آ گئے. کتنے پہ آ گئے وہ؟ 5 پہ. تو پھر آہستہ آہستہ وہ 2 پہ آ گئے، پھر 1 پہ آ گئے. بالآخر 1 سال 1.5 سال 2 سال کے بعد ان سے سگریٹ چھوڑ گئی. وہ کبھی کبھار جب ان کو پرانی یادیں اپنے وہ کراچی کے گٹر کے ڈھکن جس میں بیٹھ کے وہ بات چیت کیا کرتے تھے، گٹکے کی دکانیں یاد آتی ہوئی، ایک آدھ دفعہ لگا لیتے، لیکن پھر وہ صدقہ کرتے. تو جس گناہ کی بھی آپ کو عادت پڑ جائے، غیبت کی عادت پڑ گئی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے بھائی؟ سزا دینی ہے. پنشمنٹ انسان اپنے آپ کو خود دیتا ہے نا، تو آہستہ آہستہ وہ برائی چھوٹ جاتی ہے. میں نہیں کہہ رہا کہ آپ 10,000 روپے صدقہ کریں، وہ آپ کے لحاظ سے شاید بہت زیادہ ہوں. آپ 500 کر دیں صدقہ، آپ 200 روپے صدقہ کر دیں، تو ایک چیریٹی باکس بنا لیں. کوموڈور صاحب سے میں یہاں کہوں گا کہ ایک باکس بنا لیں، بھائی جس نے جتنی غیبتیں کرنی ہیں اس حساب سے اتنے پیسے یہاں پہ ڈال دیا. اب ایسا نہ ہو کہ آپ صبح اٹھتے ہی 5,000 کا نوٹ اس میں ڈالا کہ چلو آج سارے دن میرے لیے غیبتیں کیا ہو گئی ہیں، حلال ہو گئی ہیں. برائی کے بعد آپ نے صدقہ کرنا ہے، تو اس طرح انشاءاللہ برائی چھوٹ جائے گی آپ سے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سوال تھا کہ جی دیکھیں، زندگی میں ایک آدھ دفعہ اگر چلی جائیں پردے کی پابندی کے ساتھ تو اس کی گنجائش ہے، لیکن پراپر وہاں جانا ٹھیک ہے نہیں. ایک قبرستان ہے جو تھوڑے سے جہاں جا کے آخرت کی یاد تازہ ہوتی ہے. اب اگر وہاں اس طرح خواتین اور مردوں کا ہجوم شروع ہو جائے، پھر خواتین کی عادت ہے یہ جنازے پہ بھی میک اپ کے بغیر نہیں جاتی ہیں آج کل، سوری بہت معذرت کے ساتھ. تو وہ جو ہے نا، تو وہ ابا کی قبر پہ بھی جائیں گے نا، کسی تقریب میں تو چلیں سمجھ میں آتا ہے نا، وہ پھر وہاں پھر جو عبرت کا جو ایک عنصر ہے وہ نکل جائے. اس لیے حدیث میں اس کو پسند نہیں کیا گیا. لیکن ایک آدھ دفعہ زندگی میں جانا چاہیں اپنے والدین ہیں یا اپنے شوہر کی قبر پہ. اکثر یہ بھی ایک ہے کہ شوہر پہلے دنیا سے جاتا ہے. وہ ایک میں چٹکلا، اس کو چٹکلا ہی سمجھیے گا، اس کو کوئی اس کا حقیقت سے تعلق نہیں ہے. وہ ایک میرے عادت ہے نا بیانات میں چٹکلے سنانے کی، تو مجھے اس کی عادت ہو گئی. اب لوگ کہتے ہیں اس کو چھوڑ دو، میں نے کہا پھر 500 روپے مجھے بھی صدقہ دینے پڑیں گے چھوڑنے کے لیے. تو وہ ایک خاتون اپنے شوہر کا سر دبا رہی تھی اور کہنے لگی دیکھیے آپ کی ایسی خدمت پہلے کوئی کرتا تھا؟ سر دباتا تھا؟ کہتے ہیں میرا پہلے درد ہی نہیں ہوتا تھا شادی سے پہلے میرے سر. تو بہتر یہی ہے کہ اوائڈ کریں، اجتناب کریں. البتہ میں مسجدوں میں آنے کا قائل ہوں. یہ جو آج کل ہم نے خواتین کو مسجدوں سے بالکل بھگا دیا ہے، یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں خواتین مسجدوں میں جایا کرتی تھیں. میں ملیشیا گیا ہوں، دنیا میں جہاں ملکوں میں گیا ہوں، صرف یہ انڈیا پاکستان ایسا ہے جہاں مولوی صاحب ڈنڈا لے کے کھڑے ہوئے ہوتے ہیں کہ کوئی خاتون وہ فلم دیکھنے جا رہی ہیں سینما گھروں میں، وہ شاپنگ کرنے جا رہی ہیں، وہ دنیا کی ہر جگہ جا رہی ہیں. ایک خیر کی جگہ تھی مسجد، تو وہاں مولوی صاحب ڈنڈا لے کے کھڑے ہیں کہ یہاں آنے کی آپ کو اجازت نہیں. تو مسجدوں میں بھی خواتین کا انتظام ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، حدیث میں آتا ہے عورت کے لیے گھر کی نماز وہ مسجد کی نماز سے بہتر ہے، لیکن پھر بھی آنے کی پرمیشن دی ہے نا، کیونکہ مسجد سے لنک رہے گا تو دین اور مذہب زندہ رہے گا. ملیشیا میں آپ دیکھیں، وہاں پر کیا ہے کہ وہ کتنے ماڈرن ہو گئے، لیکن خواتین کا وہاں اسکارف نہیں گیا ہے. وجہ کیا ہے کہ مسجدیں ہیں نا، ان مسجدوں میں جاتی ہیں، تو وہاں سے ان کو ایک اسکارف جو ایک کلچر ہے وہ باقی رہا ہے. تو ہم نے تو بالکل ہی مسجدوں سے خواتین کو نکال دیا، مسجدوں میں جگہ ہی نہیں ہوتی خواتین کی. تو یہ غلط ہے، اس کا انتظام ہونا چاہیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام.